کیا آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ کی ہر نماز صرف جسم کی حرکت ہی نہیں بلکہ ایک روحانی، فکری، علمی اور جذباتی سفر ہو، محبت کا نذرانہ ہو، ہر آیت و ذکر دل سے نکلے اور ہر دعا میں تڑپ ہو، وسوسوں کو کوئی موقع نہ ملے، قرآن سمجھ میں آنا شروع ہو اور دل میں اترتا جائے؟ نماز جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، اس کا کچھ اثر ہماری نماز میں بھی آ جائے اور اس کے نتیجے میں ہماری زندگی میں سکون رہے، اور سب سے اہم یہ کہ آخرت سنور جائے۔ تو نماز و قرآن کے سمجھنے کے اس کورس کا مکمل سیٹ آج ہی آرڈر کیجئے اور جلد سے جلد اس کو سیکھ لیجئے۔ مزید تفصیلات کے لیے ہماری ویب سائٹ اور فون نمبرات ضرور نوٹ کر لیں۔